बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंडिया स्टेट्स मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, इस्लामियात MCQs का जो सिलसिला शुरू किया है उसी में वीडियो नंबर 7 या पार्ट नंबर 7 अपलोड कर लेते हैं। इससे पहले जितने भी पार्ट्स हो चुके हैं उन तमाम के लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन 2 के। आज का पहला क्वेश्चन है कि जिंदगी में हज कितनी बार फर्ज है। जिंदगी में हज सिर्फ उन लोगों पर फर्ज है जो इसकी इस्तिताअत रखता हो, यानी उसके साथ आने जाने का खर्चा और घर का खर्चा हो तो उसको साहिब निसाब भी कहते हैं। साहिब निसाब तो उसको कहते हैं जिस पर ज़कात फर्ज हो, और जो हज का अखराजात बर्दाश्त कर सकते हैं तो उस पर जिंदगी में एक बार हज फर्ज है। आगे आखिरत का मकसद क्या है? अमाल की जजा व सजा। तहजीब के लुग़वी मानी, तहजीब के लुग़वी मानी किसी चीज को खालिस और साफ कर देना है। दोस्तों, इस तरह कुरान पाक में नमाज का जिक्र कितनी बार आया है? नमाज का जिक्र 70 टाइम्स आया हुआ है और ज़कात का जिक्र 32 दफा आया है। अब आप दोस्तों ने एक काम करना है कि ज़कात का जिक्र नमाज के साथ एक साथ, यानी दोनों एक ही जगह, व अकीमुस्सलात व आतुज़ ज़का, ये दोनों अल्फाज एक जगह कितनी दफा कुरान में आया है? ये एक क्वेश्चन है, इसको खुद सर्च करें। आगे देखिए, किस रुकन को गुनाहों के खिलाफ डाल कहा गया है? और रोजा जो है ये डाल है। और रोजा रखने का हुक्म कुरान मजीद के किस सूरह में? सूरह बकरा में। ये 2 क्वेश्चन, बल्कि ये तीसरा क्वेश्चन ऊपर वाला, ये इंतहाई अहम क्वेश्चन से। सूरह तौहीद किसे कहा जाता है? सूरह इखलास को कहा जाता है। और आगे जो क्वेश्चन है कि कुरान मजीद में किस वाहिद आदमी को कुनियत से मुखातिब किया गया है? अबू लहब को। ये क्वेश्चन भी अक्सर आता है और ये क्वेश्चन तो एक दफा गुजर चुका है। इस्तिलाम से क्या मुराद है? और आगे क्वेश्चन है कि हल्क या कसर, इससे क्या मतलब? इस्तिलाम में इससे क्या मुराद है? अय्याम हज, हुज्जाज किराम जब हज को पूरा कर लेते हैं या उम्र अदा कर लेते हैं तो क्या करते हैं कि बाल कटवाते हैं, और उस बाल कटवाने को हल्क या कसर कहते हैं। अबुल बशर किसे कहते हैं? अबुल बशर जो है आदम अलैहिस्सलाम का लक़ब है, और अबुल बशर सानी हजरत नूह अलैहिस्सलाम का लक़ब है। इस तरह कुरान मजीद में साहिबुल हूत, ये तो पहले गुजर चुका है, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को कहते हैं। और ये कुरान मजीद में इमामुन नास, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ एक दफा, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कहते हैं। आगे जो क्वेश्चन है दोस्तों, जो शख्स मुसलमान होकर दीन से फिर जाए तो उसे मुर्तद कहते हैं। और दुआए कुनूत जो है ये वितर की नमाज, ईशा में वितर की नमाज में पढ़ी जाती है। और रूहुल कुद्दूस किसे कहते हैं? हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को। और दीन में अगर दीन में कोई जबर नहीं, ये आयत है या अहदीस है? ये आयत है, ला इकराहा फिद्दीन, कुरानी आयत है ये। निफाक के मानी क्या है? इन्फाक, इन्फाक के मानी खर्च करना है। इन्फाक फी सबिलिल्लाह, अल्लाह के राह में खर्च करना। क़यामत के दिन किस से मुतालिक सवाल होगा? सबसे पहले नमाज के बारे में सवाल होगा। लिबास हज, यानी हुज्जाज किराम जो लिबास पहनते हैं उसको एहराम कहते हैं। ये क्वेश्चन भी गुजर चुका है। आज के ज्यादातर क्वेश्चन तकरीबन रिपीटेड हैं। जिस पर ज़कात फर्ज हुआ है वो इस्तिलाहन उसे साहिबी निसाब कहते हैं। और उखरवी निजात के लिए ईमान के साथ, ईमान लाने के साथ नेक अमाल भी जरूरी है। बाजमात नमाज का सवाब इनफिरादी नमाज से 27 गुना ज्यादा है। बाज रिवायत में 25 गुना का जिक्र भी आया है। कुरान के लुग़वी मानी बार बार पढ़ी जाने वाली किताब, ये क्वेश्चन अहम क्वेश्चन है। ज़बीहुल्लाह किस पैगंबर का लक़ब है? हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम का। और हज के दौरान कंकरियां मारने को रमी कहते हैं। ये रमी जमरात, शैतान को जो कंकरियां मारी जाती है 10, 11, 12 तारीख को जिलहज्जा को,
تو اس شیطان کی بھی 3 اقسام ہیں، بڑا، درمیانہ اور چھوٹا. بغیر باپ کے پیدا ہوئی تھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام. اور آگے کوسچن جو ہے یہ بھی ریپیٹڈ ہو چکا ہے کہ صفا اور مروہ کے درمیان دوڑ رکن جو ہے نا، یہ سنت کس کی سنت کو تازہ کرتی ہے؟ حضرت حاجرہ بیوی جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی تھی اور اسماعیل علیہ السلام کی والدہ محترمہ تھی. عقیدہ تثلیث 3 کو کہتے ہیں. یہ عیسائی جو ہے نا عقیدہ تثلیث کے قائل ہیں، اللہ کے ساتھ 3 اہم شخصیات کو ملاتے ہیں. یہودی یہ کوشچن تھوڑا نظر نہیں آتے. حضرت عزیر علیہ السلام کو یہودی ابن اللہ کہتے ہیں، ابن اللہ. حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں یہودی. ٹھیک ہے. سورہ وداع یہ کوشچن انتہائی اہم ہے. قرآن کی نزول کے اعتبار سے آخری سورہ جو ہے نا وہ سورہ نصر ہے. نزول کے اعتبار سے قرآن پاک کا آخری سورہ سورہ نصر ہے اور پہلی سورہ جو ہے وہ سورہ علق ہے. لیکن یہ بھی یاد رکھے کہ آخری آیا جو آخری آیت نزول کے اعتبار سے، یہ تو سورت کی بات ہے کمپلیٹ، لیکن وہ آیت کی بات ہے تو وہ سورہ بقرہ کی 281 نمبر سورہ ہے، آیت ہے، وہ سب سے آخر میں نازل ہوا تھا. حدیث کس کی شرح ہے؟ قرآن مجید کی شرح ہے. اسرائیل کا رقب حضرت یعقوب علیہ السلام کا ہے، یہ بھی آپ کو بتا چکا ہوں. اور مصارف زکوٰۃ کا بھی بار بار بتا چکا ہوں کہ اس کا ذکر سورہ توبہ میں ہے. یہ اہم کوسچن ہے انتہائی. ایمان بالملائکہ کا تعلق ایمان بالغیب سے ہے. اس طرح نبی کے لوگوں معنی خبر دینے والا، غیب کی خبر دینے والا یا خبر دینے والے کا ہے. اور آگے جو کوسچن ہے دیکھیں دوستوں، قرآن مجید کے دوسرے پارے میں کوئی بھی سورہ مکمل نہیں ہے، یہ بھی یاد رکھیں. قرآن مجید کے دوسرے پارے میں مکمل سورہ کوئی بھی نہیں ہے. زمین میں اللہ کا نائب کون ہے؟ انسان جو ہے یہ نائب بنا کر بھیجا گیا ہے. زکوٰۃ کیسی عبادت ہے؟ یہ مالی عبادت ہے، اور اس کے مقابلے میں حج جو ہے مالی اور جسمانی دونوں قسم کا عبادت ہے. ادائیگی زکوٰۃ کا اصل مقصد مال کو صاف کرنا ہے. غربت کا خاتمہ دوسری نمبر پر ہے، پہلی نمبر پر مال کو صاف کرنا ہے. اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے معاملات میں کس عمل کو بہترین قرار دیا ہے؟ میانہ روی. اسلام میں اخلاقی قدریں ہیں، دائمی ہیں. اخلاقی قدریں دائمی ہیں. جنت کے لغوی معنی باغ کے ہیں. مومن کی معراج نماز ہے. نماز پارسی زبان کا لفظ ہے. صلاۃ مکتوبہ کی تعداد 5 ہے، یعنی نمازوں کی تعداد 5 ہے. اور آگے جو کوسچن ہے کہ ذکر کی بہترین شکل کون سی ہے؟ نماز ہے. مصارفین زکوٰۃ جو کہ سورہ توبہ میں ہے 8 ہیں. حج کے دوران شیطان کو کنکریاں ماری جاتی ہیں. کہاں پر ماری جاتی؟ مینا میں. اور کنکری مارنے کو رمی جمرات کہتے ہیں. جامع العبادات یہ حج کو کہتے ہیں، یعنی اس میں بدنی عبادت مالی عبادت دونوں شامل ہیں. عقیدے کی مثال کس کے مانند ہے؟ بیج کے، بیج. اور سورہ اخلاص کی کتنے آیت ہیں؟ ٹوٹل 4 آیتیں ہیں اس میں. انجیل کے معنی بشارت یا خوشخبری دینے کے ہیں. اس طرح تورات کے معنی، انجیل عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی تھی، تورات موسیٰ علیہ السلام پر جس کے معنی ہے روشنی، اور زبور جو ہے وہ داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی تھی. آگے دیکھیے تقویٰ کے معنی کیا ہے؟ تقویٰ کے معنی پرہیز کرنا، پرہیزگاری. اسلام میں معیاری فضیلت تقویٰ ہے، اور اسلام میں تمام عبادات کا مقصد حصول تقویٰ ہے. قرآن مجید میں کس لباس کو اچھا لباس قرار دیا گیا ہے؟ لباس تقویٰ کو. تخلیق انسان کا مقصد جو ہے اللہ کی عبادت ہے. اللہ کے مقرب بندوں کو اپنی زیب و زینت کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ تقویٰ و پرہیزگاری کرنا چاہیے. تقویٰ کا اصل مرکز دل ہے دوستوں.
اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس صحابی سے تقوی کا مطلب پوچھا تھا؟ کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا تھا۔ ذکر کے معنی کیا ہے؟ ذکر کے معنی یاد کرنا۔ اللہ تعالیٰ کس کے روزی تنگ کرتے ہیں؟ جو ذکر سے منہ موڑتے ہیں۔ اطمینان قلب کا ذریعہ کیا ہے؟ ذکر الہی ہے۔ صدقات کا بدل کسے قرار دیا گیا ہے؟ ذکر کو۔ عبادت کا سنٹر کیا ہے؟ عبادت کا مغز کیا ہے؟ مغز دعا ہے۔ یہ اہم کوشچن ہے۔ قرآن مجید میں کس اخلاقی وصف کو ایمان کی بنیاد قرار دیا گیا ہے؟ شکر کو۔ اور اس طرح ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکر نہیں کرتا۔ صبر کے لغوی معنی روکنا کے ہیں۔ سورہ مزمل جو ہے 29 پارے میں ہے۔ اور کس نبی کا صبر مشہور ہے؟ حضرت ایوب رضی اللہ علیہ السلام کا۔ تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو۔ پسند آنے کی صورت میں پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔